बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दाका रब्बुका वमा कला वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला वलसौफा युतीका रब्बुका फतरदा अलम यजिदका यतीमन फ़आवा ववजदका ضालन फ़हदा ववजदका आइलन फ़अगना फ़अम्मल यतीम वला तक़हर वअम्मा स्वाइल फ़ला तनहर वअम्मा बिनेमति रब्बिका फ़हद्दिस। खुदा बुज़ुर्ग बरतर के पाक कलाम से हमने आगाज़ किया कि सारे आगाज़ उसी ज़ात बाबरकत को ज़ेबा है। मुअज़्ज़िज़ मेहमानान गिरामी, ख़वातीन व हज़रात, मैं आप सभी काबिल एहतराम अहबाब को ज़ाविया की जानिब से, अपनी जानिब से और पाकिस्तान अकेडमी ऑफ पाकिस्तान की जानिब से खुशामदीद कहता हूँ। हमारी आज की ये तकरीब अमेरिका में मुकीम हमारे दोस्त, बहुत खूबसूरत शायर, मुहक्किक और दानिश्वर जनाब अदील दैदी के ताज़ा शेरी मजमूए कर्ज़ जाँ की तकरीब के हवाले से है। आज की इस तकरीब की सदारत इफ्तिखार उर्दू जनाब इफ्तिखार आरिफ साहब फरमा रहे हैं। मैं इंतहाई ममनून और एहसानमंद हूँ कि वो इस ख़ुसूसी तकरीब के लिए तशरीफ़ लाए और हमेशा शफ़क़त फरमाते हैं। मैं डॉक्टर नजीबा आरिफ साहबा का, चेयरमैन अकादमी अदबियात पाकिस्तान का बहुत एहसानमंद हूँ कि वो आज की हमारी इस तकरीब की मेहमान ख़ुसूसी हैं और तशरीफ़ फरमा हैं। मैं अपने दोस्तों, बहुत कमाल खूबसूरत शायर जनाब अख्तर उस्मान, जनाब अरशद महमूद नाशाद, मोहतरमा शादिया अकबर और आप सब दोस्तों का एहसानमंद और शुक्रगुज़ार हूँ जो इस तकरीब के लिए ख़ास तौर पर तशरीफ़ लाए हैं। सदर गिरामी कद्र, मेहमानान गिरामी, ख़वातीन व हज़रात, अदील दैदी साहब जो आज इस तकरीब में नहीं हैं, मगर वो इस तकरीब में मैं समझता हूँ कि हैं और हमें सुन रहे हैं, इसलिए कि कुछ लोग बहुत दूर होते हैं और मगर दिल के बहुत करीब होते हैं, तो मैं यही समझता हूँ कि वो हमारे साथ मौजूद हैं। अदील ज़ैदी सक्खर उनकी पैदाइश का ज़िला है। उनके वालिद जनाब प्रोफेसर सैयद अख्तर रज़ा ज़ैदी जो हिंदुस्तान के इल्मी और अदबी गहवारे मेमन सादात ज़िला बिजनौर में से उनका ताल्लुक़ है। वो उर्दू के बहुत ही अहम शायर थे और बहुत तवाना और इल्मी और अदबी ज़ौक़ रखते थे। उनके शेरी मजमूआ ब्याज़ अख्तर के अलावा नहा, सलाम और मरकबत पर मुश्तमिल उनका एक मजमूआ था करीम करबला, जो 1943 में इलाहाबाद से शाये हुआ था। रिसाई अदब में उन्हें बहुत अहम मकाम हासिल है। इसके अलावा उनकी मज़ीद किताबें भी मंज़र आम पर आईं, जिन्होंने अहले इल्म और अहले कलम हज़रात से तहसीन हासिल की। और उनकी एक किताब थी ज्योमेट्री और शार्ट हिस्ट्री ऑफ सिविलाइजेशन, खिलाफत का रोज व तवाल और अली इब्न तालिब काफ़ी अहमियत की हामिल किताबें हैं। इस मुख्तसर तारुफ से मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि इससे आप अदील ज़ैदी साहब का पस मंज़र भी समझ सकते हैं। उनका तखल्लुस अदील है और अब तक उनके 4 शेरी मजमूए आ चुके हैं। पहला शेरी मजमूआ था चलते चलते, जो 1988 में आया, 1998 में, माफ़ कीजिएगा। और फिर उनका दूसरी किताब उनकी आई कहाँ आ गए हम, 2008 में। अज़ान मजलिस उनका बड़ा अहम शेरी मजमूआ है जो मनकबत, नौहों, सलाम वगैरह पर मुश्तमिल है। वो 2008 में आया, बल्कि 2009 में। और कर्ज़ जाँ जिसकी आज तकरीब है, ये किताब 1 माह पेशतर मंज़र आम पर आई है। अदील 1977 से अमेरिका में मुकीम हैं। पेशे के एतबार से अदील ज़ैदी साहब इंजीनियर हैं। जर्मनी और अमेरिका की मुख्तलिफ़ कंपनियों में कम से कम 25 साल तक उन्होंने काम किया है। उसके बाद उन्होंने एक अपनी कंपनी बिल्डज़ाय इंगेजमेंट की बुनियाद डाली, जो 18 साल से ये कंपनी वहाँ अमेरिका में है, जो कि अमेरिका की जितनी भी अहम यूनिवर्सिटीज़ हैं और जो अहम इदारे हैं
وہاں پہ امپلائیز کا اسکل جاننے کے لیے اور آئی ٹی کے معاملات کے حوالے سے ان کی یہ کمپنی بہت ہی معروف اور بہت ہی مشہور ہے. اور وہ اس کے علاوہ انٹرنیشنل آرٹ سوسائٹی جو ہیوسٹن کی ہے اس میں ہمارے دوست بہادر جلیلی صاحب کے ساتھ بھی کام کر رہے ہیں. میں یہ بھی آپ کو عرض کروں کہ جب میری ملاقات ہوئی عدیل زیدی صاحب سے تو ان کا جو خانوادہ کا تو میں نے بتایا جو ان کا اپنا گھر ہے، میں نے ان کے گھر میں بیٹھ کے آپ یقین کریں کہ فخر عارف صاحب کی وہ ویڈیوز دیکھیں. میں نے التدار جعفری کی، میں نے احمد فراز صاحب کی، میں نے خمار صاحب کی. ان کا ایسا ممکن نہیں کہ کوئی آدمی کبھی امریکہ میں گیا ہو اور عدیل زیدی صاحب کے گھر میں نہ گیا ہو. تو ان کے پاس ایک بہت بڑا خزانہ ہے علم و ادب کا، اور وہ خود بہت ماشاءاللہ عمدہ شاعر ہیں اور بہت ہی نفیس شخصیت ہے ان کی. تو عدیل زیدی صاحب کو میں یاد بھی کر رہا ہوں اور ہم کی آج کتاب کی تقریب بھی کر رہے ہیں. عدیل ہی کا ایک پہلا شعر ہے جس سے انہوں نے آغاز کیا تھا کہ بزم میں تیرے نہ ہونے کا سوال آیا بہت، تو نہیں تھا آج تو تیرا خیال آیا بہت. اور ان کا اس کتاب کا ایک شعر ہے، وہ بھی میں اس میں ایک لفظ کی ترمیم کے ساتھ میں ان کی نظر کرتا ہوں کہ دے حوصلے کی داد کہ ہم تیری خوشی میں آج بیٹھے ہیں محفلوں کو سجائے تیرے بغیر. تو عدیل زیدی کو ہم یہاں پہ وہ نہیں ہیں لیکن ہم ان کو یاد کر رہے ہیں اور ان کی کتاب ہمارے سامنے ہے. بہت ہی عمدہ شاعر ہیں اور بہت ہی نستعلیق اور بہت ہی نفیس ان کی شخصیت ہے. بہت کام کر رہے ہیں اردو کے فروغ کے لیے، ادب کے فروغ کے لیے، لٹریچر کے فروغ کے لیے. حال ہی میں ہم نے ابھی کچھ 2 مہینے پہلے 41 سال کے بعد جوش صاحب کی جو آخری جو ان کا شعری مجموعہ ہے محمل و جرس، وہ بھی عدیل زیدی صاحب ہی کی کاوشوں اور محبت کی وجہ سے منظر عام پر آیا. اور جوش صاحب ہی کا ایک اور کتاب ان کی نثر کی، وہ بھی اسی مہینے میں منظر عام پر آ جائے گی. پہلی کتاب کا دیکھیے کہ 41 سال پہلے جوش صاحب نے خود پیش لفظ لکھا تھا اور وہ 41 سال کے بعد آئی ہے. اور جوش صاحب کا جو ایک آخری جو چیز رہ گئی ہے، ایک ان کی طویل نظم جو کم سے کم 28,000 اشعار پر مشتمل ہے، اور جوش صاحب نے بہت آغاز سے اس پر کام کیا ہوا تھا. وہ بھی کتاب انشاءاللہ تعالی عدیل زیدی صاحب سے اور فروخ کے کوششوں سے منظر عام پر آ جائے گی. تو یہ دیکھیے ان کا کتنا بڑا کام ہے. میں آپ سب دوستوں کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتا ہوں. میں یہی کہوں گا کہ وہ جو کہتے ہیں کہ یہی ممکن تھا اتنی اجلت میں کیا، مگر ہم نے دیکھیے بہت بھرپور طریقے سے عدیل زیدی صاحب کو بھی یاد کیا، کتاب کو بھی یاد کیا، اور جو لوگ باہر علم و ادب کے فروغ کے حوالے سے کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، ان شخصیات کو بھی یاد کیا. میں صرف 3 شعر سنا کر عدیل کے ہی اپنی بات ختم کروں گا، اور سب سے التماس کروں گا کہ جو ان کے خانوادہ یہاں تشریف فرما ہے اور آپ دوستوں سے کہ میری اس گفتگو کے بعد ہم یہاں پہ ایک گروپ فوٹو آپ سے سب سے التماس کروں گا، اور پھر چائے کا اوپر اہتمام ہے تو وہ چائے بھی بغیر التماس سے کرنا جائیے گا. نام سنتا ہوں میر کی، جیسے کہا اختر نے بھی اور احباب نے کہ اس میں بہت ساری غزلیں ہیں جو انہوں نے جون اہلیہ کے، میر صاحب کے، غالب کے، فیض صاحب کی نظر کی ہیں. تو ان میں سے ایک غزل کا جو میرے سامنے ہے: نام سنتا ہوں تیرا جب بھرے سنسار کے بیچ، لفظ رک جاتے ہیں آ کر میری گفتار کے بیچ. دل کی باتوں میں نہ آ یار کہ اس بستی میں، دل کی باتوں میں نہ آ یار کہ اس بستی میں، روز دل والے چنے جاتے ہیں دیوار کے بیچ. روز دل والے چنے جاتے ہیں دیوار کے بیچ، اور ایک ہی چہرہ کتابی نظر آتا ہے ہمیں. حسن زیدی صاحب آپ کی نظر ہے. ایک ہی چہرہ کتابی نظر آتا ہے ہمیں، کبھی اشعار کے باہر کبھی اشعار کے بیچ، اور کبھی تہذیب و تمدن کا یہ مرکز تھی میاں، کبھی تہذیب و تمدن کا یہ مرکز تھی میاں، تم کو بستی جو نظر آتی ہے آثار کے بیچ. اور جس طرح ٹاٹ کا پیوند ہو مخمل میں عدیل، مغربی چال چلن مشرقی اقدار کے بیچ. نام سنتا ہوں تیرا جب بھرے سنسار کے بیچ، لفظ رک جاتے ہیں آ کر میری گفتار کے بیچ.